برادران اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا سيد الأنبياء وسيد المرسلين، خاتم النبيين، أنيس الغريبين، راحة العاشقين، مراد المشتاقين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وطبيبنا ووكيلنا ورؤوفنا ورحيمنا وكريمنا ومأوانا وملجانا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام أجمعين وعلى أتباعه وعلى أتقيائه وعلى كل من هو محبوب ومرضي لديه صلاة تبقى وتدوم بدوام الملك الحي القيوم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان، إنه لكم عدو مبين. صدق الله العظيم، وبلغنا رسوله النبي المتين الأمين الكريم. عزيز عالم الملة الإسلامية، محترم بزرگو اور قابل قدر عزيز نوجوان دوستو، عقیدت اور محبت کے ساتھ ہم سبوں کے آقا و مولا مدنی بلہ تاجدار عرب و عجم، مالک رقاب امم، حضور پرنور شافع یوم النشور، رحمت للعالمین شفیع المذنبین، سرکار ابد قرار سید ابرار و اخیار، احمد مختار محمد رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں ہدیہ درود و سلام پیش کریں. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا و نبینا و مولانا محمد کما تحب و ترضا بان تصلی علیہ صلاۃ و سلام علیک سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں ایسا دین عطا کیا ہے، اس دین کا نام ہے اسلام. اسلام کیا معنی؟ گردن نہادن بر طاعت، یعنی اللہ اس کے رسول کے حکم پر گردن جھکا دینے کا نام اسلام ہے. اور اسلام نظام زندگی کا ایسا پیارا دستور ہے
ایسا انمول قانون ہے کہ جو اسلام پر عمل پیرا ہو گیا، اسلام کی تعلیمات پر عمل پیرا ہو گیا، اس کے لیے ہر جگہ سلامتی ہی سلامتی ہے. دنیا میں، عالم برزخ میں، عالم آخرت میں، ہر جگہ سلامتی ہے. اس آیت کا شان نزول یہ بیان فرماتے ہیں مفسرین کرام، اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، اے ایمان والو، تم اسلام میں پوری طرح سے داخل ہو جاؤ، پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ، اور شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو. اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ، کیونکہ وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. یہ آیت کب نازل ہوئی، اس کی وجہ کیا ہے، شان نزول کیا ہے، سنیے. جب میرے آقا، آپ کے ہمارے آقا سید عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم مکہ شریف سے ہجرت فرما کر مدینہ شریف تشریف فرما ہوئے، تو اس وقت آقا کی آمد کا چرچا مدینہ شہر میں ہونے لگا. حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی یہ علماء یہود میں متبحر عالم مانے جاتے تھے، بہت زبردست جید عالم، توریت اور انجیل کے زبردست عالم. جب ان تک یہ اطلاع ملی کہ اللہ کے پیارے نبی مدینہ میں تشریف لائے ہیں، تو آقا کا دیدار کرنے کے لیے اپنے کھجور کے باغ سے چلے حضرت عبداللہ ابن سلام. ابھی ایمان نہیں لائے ہیں، ابھی یہودی فرقے سے تعلق ہے ان کا. جب اللہ کے رسول کی بارگاہ میں عبداللہ ابن سلام آئے، تو اللہ کے رسول اس وقت یہ فرمان اپنی زبان پہ جاری فرما رہے تھے، یا ایھا الناس اطعموا الطعام وافسوا السلام وصلوا باللیل والناس نیام وادخلوا الجنة وادخلوا الجنة مع السلام. یہ سردار کا فرمان زبان کے حضور کا جاری ہو رہا تھا، اسی وقت حضرت عبداللہ ابن سلام حضور کی بارگاہ میں حاضر آئے. اب اس کا کیا مطلب ہے، سنو. یا ایھا الناس، اے لوگوں، اطعموا الطعام، مسکینوں کو، فقیروں کو، محتاجوں کو کھانا کھلاؤ. یہ آقا فرما رہے ہیں اطعموا الطعام، کھانا کھلاؤ. وافسوا السلام، اور سلام کو پھیلاؤ. السلام علیکم، السلام علیکم، سلام کو پھیلاؤ. وافسوا السلام. وصلوا باللیل والناس نیام، اور جب لوگ دنیا میں رات میں سو جائیں تو تم جاگ کر اللہ کے لیے نماز پڑھو. وادخلوا الجنۃ مع السلام، تو اللہ کی جنت میں سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ. غریبوں کو کھانا کھلانا، سلام کو عام کرنا، اور راتوں میں نماز تہجد ادا کرنا، یہ تین عمل آقا نے اپنی زبان پہ ارشاد فرمایا، جو کرے گا اس کے لیے کیا ہے، جنت. اور کیسی جنت؟ سلامتی کے ساتھ. سبحان اللہ. حضرت عبداللہ ابن سلام نے جب فرمان مصطفیٰ جان رحمت کو سنا، اور اللہ کے رسول کا چہرہ پاک دیکھا، حضور کا جلوہ جہاں آرا دیکھا، وارختہ ہو گئے. اب تک یہودی تھے، اب دل کے دروازے ہدایت کے لیے کھل گئے. کہا، میں دیکھ رہا ہوں اپنی آنکھوں سے
ان کے چہرے میں صداقت ہے، حقانیت ہے. یا نبی اللہ، میں یہود کا العالم ہوں، مجھے کلمہ پڑھائیے مسلمان بنا. تو اللہ کے رسول نے نہ صرف ان کو بلکہ ان کے ساتھ اور جتنے لوگ تھے ان سب کو اسلام میں داخل فرمایا. تو عزیزان محترم، اسلام قبول کرنے کے بعد حضرت عبداللہ ابن سلام تو صحابی بن گئے نا. جیسے اسلام قبول کیا، سرکار کا دیدار ہو گیا، کون ہو گئی ہے؟ صحابی ہو گئے. اللہ اکبر. اب صحابی کا مقام کتنا بلند ہے. گزشتہ جمعہ میں نے بیان کیا تھا آپ سے کہ دنیا میں نمازی بن سکتے ہو، زکاتی بن سکتے ہو، حاجی بن سکتے ہو، حافظ بن سکتے ہو، عالم بن سکتے ہو، مفتی بن سکتے ہو، قاری بن سکتے ہو، سب کچھ بن سکتے ہو، لیکن صحابی نہیں بن سکتے. صحابی تو وہی ہیں جنہوں نے حالت ایمان میں رسول کا دیدار کیا ہو یا رسول کی صحبت پائی ہو اور حالت ایمان کے ساتھ ہی دنیا سے رخصت ہوئے ہوں، وہ صحابی ہیں. تو معلوم ہوا کہ رسول کا دیدار ایک ایسی نعمت ہے. اللہ اکبر. اس نعمت کی کوئی عبادت برابری نہیں کر سکتی، کوئی عبادت برابری نہیں کر سکتی. یہ ایسا عمل ہے. خیر، حضرت عبداللہ ابن سلام کی بات چل رہی تھی. آپ ایمان قبول کر لیے، مسلمان بن گئے، صحابی بن گئے. چونکہ یہود یہودیوں سے تعلق، یہودی قوم سے تعلق تھا ان کا پہلے، جب اسلام قبول کر چکے، جب ہفتے کا دن آیا، سنیچر کا دن، سیٹرڈے، تو اس دن کی وہ تعظیم کیے اور اس دن انہوں نے اونٹ کا گوشت نہیں کھایا، دودھ بھی نہیں پیا، کیونکہ یہودیوں کے ہاں اس دن کی تعظیم ہے، سنیچر کے دن کی تعظیم ہے. اس دن وہ لوگ اونٹ کے گوشت سے اور دودھ سے پرہیز کرتے ہیں. اب آپ کے لیے لمحہ غور و فکر ہے، سنجیدگی کے ساتھ سنیے. اسلام میں اونٹ کا گوشت کھانا نہ فرض ہے نہ واجب. بولیے، نہ فرض ہے نہ واجب ہے. دودھ پینا نہ فرض ہے نہ واجب. آپ کی پسند کی بات ہے، چاہے آپ پیئے نہ پیئے، مباح، جائز ہے، کھا سکتے ہیں اونٹ کا گوشت، دودھ پی سکتے ہیں آپ، کوئی ممانعت نہیں ہے آپ کے لیے. تو عبداللہ ابن سلام نے یہ سوچا کہ میں اسلام پر بھی عمل کر لوں گا اور تورات اور انجیل پر بھی میرا عمل ہو جائے گا، دونوں کتابوں پر عمل ہو جائے گا میرا. ہفتے کے دن میں اونٹ کا گوشت نہیں کھاؤں گا نہ دودھ پیوں گا. اب غور کیجیے آپ، صرف اتنی ہی بات تھی گوشت کھانے کی، دودھ پینے کی. ہفتے کے دن نہیں کھاتا تھے آپ، ہفتے کے دن دودھ نہیں پیتے تھے. اس لیے نہیں پیتے تھے کیونکہ وہ دن یہودیوں کے پاس مبارک دن تھا، جیسے ہمارے پاس جمعہ کا دن ہے. اس لیے نہیں پیتے تھے دودھ، نہیں کھاتے تھے گوشت، کیونکہ سنیچر کا دن یہودیوں کے یہاں مبارک دن ہے. تو اسلام میں تو یہ حکم نہیں ہے کہ ہفتے کے دن گوشت مت کھاؤ، اتوار کو گوشت مت کھاؤ، جمعے کو گوشت مت کھاؤ، کوئی حکم ہے ایسا؟ محرم میں گوشت مت کھاؤ، سفر کے مہینے میں گوشت مت کھاؤ، کوئی ایسا حکم ہے؟ نہیں ہے. بلکہ مباح ہے کھانا گوشت کا، آپ جب طبیعت آپ کی چائے کھا لیں، اجازت ہے آپ کے لیے. اب محرم کا مہینہ آ رہا نا، محرم کے مہینے میں مسلمانوں کے گھر میں 10 دن تک گوشت نہیں پکتا. کیوں نہیں پکتا صاحب؟ کیوں؟ کسی نے حرام کر دیا 10 دنوں کے لیے گوشت کو، ناجائز ہو گیا؟ کچھ بھی نہیں، جائز ہے، کھا سکتے ہیں. بلکہ محرم کی 10 تاریخ کو اچھے اچھے پکوان گھر میں پکواؤ، بال بچوں کو کھلاؤ، غریبوں کو کھلاؤ. تو جو چیز کھلاؤ گے اس دن پکا کر 10 محرم کو، اللہ تعالیٰ سال بھر تک اس میں برکتیں عطا فرمائیں گے. یہ اس دن کی فضیلت ہے.
تو عبداللہ ابن سلام نے ہی سوچا کہ پہلے میرا تعلق چونکہ یہودیوں سے تھا اور یہودیوں کے ہاں ہفتے کا دن بڑا مبارک مانا جاتا ہے، اس دن گوشت بھی نہیں کھاتے ہمارے پاس اور اس دن دودھ بھی نہیں پیتے، اب میں تو مسلمان ہو گیا ہوں، اب اسلام میں تو کوئی ایسی پابندی نہیں ہے کھانے نہ کھانے کے تعلق سے، تو لہذا میں ہفتے کا دن جب بھی آئیں گا اس دن نہ گوشت کھاؤں گا نہ دودھ پیوں گا. تو اللہ تعالی جو علیم و خبیر ہے، اس رب قدیر نے عبداللہ ابن سلام کی اس نیت کو جانا، وہ جانتا ہے کیوں چھوڑ رہے ہیں دودھ، کیوں چھوڑ رہے ہیں گوشت، تو اللہ تعالیٰ نے ان پر عتاب نازل کیا اور آیت نازل کیا، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافا، اے ایمان والو جب تم اسلام قبول کر چکے ہو تو اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ، ایسا نہیں ہونا چاہیے کچھ ان باتوں پہ عمل کریں گے کوئی اس باتوں پہ عمل کریں گے، نہیں، اسلام کا جو احکامات ہیں اس پر پوری طریقے سے عمل پیرا ہو. تو اسلام میں ہفتے کے دن گوشت کھانے پر کوئی پابندی نہیں ہے، کھا سکتے ہیں آپ، دودھ پینے پر کوئی پابندی نہیں ہے، پی سکتے ہیں آپ. تو غور کریے جب کھانے پینے کی بات ہے اس پر انہوں نے احتیاط برتی تھی کہ ہفتے کے دن نہیں کھاؤں گا میں، یہودیوں کے پاس نہیں کھاتے میں بھی نہیں کھا لوں گا کیونکہ میرا تعلق پہلے یہودیوں سے تھا، اب مسلمان ہو گیا ہوں اور وہ دن بھی میرے لیے مبارک ہو جائے گا، جمعہ کا دن بھی مبارک ہو جائے گا، دونوں باتوں پہ عمل کر لوں گا. تو یہ اللہ تعالیٰ کو یہ چیز پسند نہیں ہے. آج کل جو دنیا کا ماحول چل رہا ہے کچھ باتیں غیروں کی، کچھ باتیں اپنوں کی، کچھ اسلام کے طریقے، کچھ یہودیوں کے طریقے، کچھ نصرانیوں کے طریقے ہم نے اپنا لیے. غور کیجئے بات بہت چپتی ہوئی ہے اور حقیقت ہے. آج کتنے مسلمان ہیں جو اپنے چہروں سے داڑھی کو موڑتے ہیں، حد شرع سے کم رکھتے ہیں، مجھے بتائیں کہ وہ کس کی تقلید کر رہے ہیں، کس کی پیروی کر رہے ہیں. داڑھی موڑنا، داڑھی کتروانا، ایک مشت سے کم رکھنا، یہ یہود و نصارہ کا طریقہ ہے، اسلام کا طریقہ تو ایسا نہیں ہے. میرے سرکار کے علاوہ جتنے بھی انبیاء تشریف لائے سب نبیوں کے چہرے پر داڑھی، لاکھوں صحابہ تھے ہر صحابی کے چہرے پہ داڑھی، کوئی بغیر داڑھی کا صحابی تھا؟ آج ہم بغیر داڑھی کے ہزاروں مسلمان، لاکھوں کروڑوں مسلمان بغیر داڑھی کے ہیں، کس کی تقلید میں داڑھی منڈائی جا رہی ہے؟ جبکہ عبداللہ ابن سلام نے صرف گوشت کھانے سے پرہیز کیا تھا تو اللہ نے عتاب نازل کیا اور فرمایا جب اسلام قبول کر چکے ہو تو اسلام کے دائرے میں پوری طریقے سے داخل ہو جائے، کچھ باتوں کو مانیں گے اور کچھ باتوں کو نہیں مانیں گے، ایسا نہیں چلے گا. وَمَنْ يَتَّبِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ، اللہ پاک نے فرمایا جو اسلام کی پیروی چھوڑ کر کسی اور دین کی پیروی کرے، کسی اور دھرم کی پیروی کرے، تو اس کا وہ معاملہ اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگا. اللہ کی بارگاہ میں وہی عمل قبول ہے جو اسلام کے دائرے میں ہے. اب دنیا میں قرآن، قیامت تک قرآن قابل عمل ہے، نہ توریت کی ضرورت ہے، نہ انجیل کی ضرورت ہے، نہ زبور کی ضرورت ہے. کیوں نہیں ہے ضرورت؟ جبکہ وہ بھی اللہ کی کتابیں ہیں، ضرورت کیوں نہیں ہے اس کی؟ تو سنو، جب رات کا اندھیرا ہوتا ہے تو آدمی اپنے ہاتھ میں چھوٹی سی ٹارچ لائٹ لے کر روشنی سے اپنا راستہ طے کر لیتا ہے. رات کے اندھیرے میں جبکہ اندھیرا ہے، چھوٹی سی ٹارچ لائٹ پکڑ کر یا اپنے سیل فون کی بیٹری چالو کر کے اس سے اپنا راستہ طے کر لیتا ہے، یا چراغ جلاتا ہے، یا بلب روشن کرتا ہے، اپنی حاجت پوری کر لیتا ہے، کیونکہ رات کا اندھیرا ہے اس لیے روشنی کی ضرورت ہے ہمیں. لیکن جب دن میں سورج نکل گیا تب کوئی ٹارچ لائٹ کھول کے نہیں چلتا، کوئی چراغ نہیں جلاتا، کوئی بیٹری استعمال نہیں کرتا دن میں. کیوں؟ سورج نکل گیا. اب سورج نکل گیا تو اب ضرورت نہیں کسی اور روشنی کی، کسی اور روشنی کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو پہلے زمانے میں رات کی تاریکی کی طرح
گمراہی تھی دنیا میں، تو اللہ تعالیٰ نے اس دور کے اعتبار سے ان لوگوں کی ذہنیت اور ان کے فطرتوں کے مطابق اللہ نے احکامات نازل کیے، توریت میں، زبور میں، انجیل میں. اور جب اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں اپنے آخری نبی کو مبعوث فرمایا اور ان کے اوپر قرآن پاک کو نازل فرما دیا، تو سارے دین کو منسوخ کر دیا، ساری کتابوں کو منسوخ کر دیا. اب دنیا میں روشنی آ چکی ہے مکمل، اس روشنی کا نام ہے نور محمد، اس روشنی کا نام ہے نور قرآن. یہ روشنی ہے، اس لیے میرے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، تو ہے خورشید رسالت پیارے، تو ہے خورشید رسالت پیارے، انبیاء اور ہیں سب مہ پارے، چھپ گئے تیری ضیا میں تارے. جب سورج نکلتا ہے تو تارے سب چھپ جاتے ہیں، ہیں لیکن چھپے ہوئے ہیں، انبیاء بھی ہیں لیکن سب چھپ چکے ہیں. اعلیٰ حضرت نے کیا عقیدہ ہم کو عطا فرمایا، سبحان اللہ. تو ہے خورشید رسالت پیارے، انبیاء اور ہیں سب مہ پارے، چھپ گئے تیری ضیا میں تارے، تجھ ہی سے نور لیا کرتے ہیں، تجھ ہی سے نور لیا کرتے ہیں. تو ہر زمانے میں نبی چمکے، ہر دور میں نبی چمکے، لیکن جب رسالت کا سورج شروع ہو گیا مکے کی دھرتی پر، تو سارے انبیاء کرام میرے آقا کی روشنی میں، ضیا پاشی میں پوشیدہ ہو گئے. اب ضرورت نہیں ہے کسی اور کی، اب سورج شروع ہو چکا ہے، کسی ٹارچ لائٹ کی یا چراغ کی، قمقمے کی ضرورت نہیں ہے، اب سورج نکل چکا ہے. وہ سورج کیا ہے؟ وہ سورج ہمارے آقا ہے، وہ سورج قرآن پاک ہے. تو کسی اور کی کیا ضرورت ہے ہمیں، کسی اور دین کی، کسی اور دھرم کی؟ اسلام سچا دین ہے، سچا مذہب ہے اور مکمل دین ہے. زندگی کا دستور بھی اس کے اندر ہے، بندگی کا شعور بھی اس کے اندر ہے. آپ کیا چاہتے ہو؟ سب کچھ تو اسی میں ہے، دنیا اور آخرت کی نعمتیں اسی میں ہیں، دنیا اور آخرت کی کامیابی اسی میں ہے، خزانے دنیا کائنات کے خزانے اسی میں ہیں. قسم خدا کی، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر میرے اونٹ کی رسی گم ہو جائے تو میں قرآن پاک کے ذریعے سے اونٹ کی رسی کو حاصل کر لیتا ہوں. قرآن میں کیا نہیں ہے، بتلاؤں تمہیں کیسے، کیا کیا نظر آتا ہے، اے جس کی نظر جیسی ویسا نظر آتا ہے. تو عزیزان محترم، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین اسلام کو مکمل کر دیا. چنانچہ قرآن کریم کی آیت سنیے، اپنے ایمان کو تازہ کیجیے. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اليوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے تمہارا دین مکمل کر دیا. دین کو میں نے ادھورا نہیں رکھا ہے، مکمل کر دیا. مکمل دین ہے یہ، ادھورا نہیں ہے. انسان کی پیدائش سے لے کر انسان کی موت تک، اور انسان کی دوبارہ زندگی سے لے کر آخرت کے معاملے تک، ہر ہر چیز کی تعلیمات، ہر ہر چیز کی وضاحت قرآن میں، دین میں موجود ہے. کیا کمی ہے ہمارے پاس؟ کیوں جائیں ہم کسی اور کی طرف؟ کیوں جائیں؟ اسلام نے طریقہ سکھایا، السلام علیکم، سلام کرو. میرے آقا نے فرمایا، سلام کو پھیلاؤ، سلامتی ملے گی، سلامتی ملے گی. ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے ملاقات کرے تو کیا کرے؟ سلام کرے، السلام علیکم. جواب کیا ہے اس کا؟ وعلیکم السلام. لیکن اسلام کا پیارا طریقہ چھوڑ کر جو ماڈرن زمانے کے ماڈرن لوگ ہیں، ان کا سلام صبح کا الگ ہے، دوپہر کا الگ ہے، شام کا الگ ہے، رات کا الگ ہے. صبح ہوتی ہے تو کہتے ہیں گڈ مارننگ، صبح اچھی ہو،
صبح آپ کی اچھی ہو. گڈ مارننگ کا مطلب صبح آپ کی اچھی ہو. دوپہر تک آپ حارت ہو جائیں تو کوئی غم نہیں, صبح اچھی ہو جائے. بس دوپہر ہو گئی الحمدللہ, تو کہا گڈ آفٹر نون, گڈ آفٹر نون. شام تک آپ کا خاتمہ ہو جائے کوئی فکر کی بات نہیں, بس آپ کی دوپہر اچھی ہو جائے. پھر شام ہو گئی تو کہا گڈ ایوننگ, شام اچھی ہو آپ کی. رات میں سوتے سوتے ہی آپ اٹھ جائیں دنیا سے کوئی غم بات نہیں. جب رات آ گئی تو کہا گڈ نائٹ. بتائیے آپ, صبح کا الگ ہو گیا, دوپہر کا الگ ہوا, شام کا الگ ہوا, رات کا الگ ہوا. لیکن اسلام نے جو طریقہ ہم کو سکھایا ہے سبحان اللہ, وہ ہر وقت کے لیے, ہر لمحہ کے لیے, ہر پل کے لیے, صبح کے لیے, دوپہر کے لیے, شام کے لیے, رات کے لیے, دنیا کے لیے, آخرت کے لیے, قبر کے لیے, حشر کے لیے, نشر کے لیے, سب کے لیے سلامتی عطا فرمانے کا حکم دیا. السلام علیکم, اللہ تم کو سلامتی عطا فرمائے. صبح کی بھی سلامتی ہو, دوپہر کی بھی سلامتی ہو, شام کی بھی سلامتی ہو, رات کی بھی سلامتی ہو, جب تک زندہ ہے سلامت رہیں, قبر میں جائیں تو وہاں بھی سلامت رہیں, حشر کے میدان میں بھی سلامت رہیں. کیسا پیارا طریقہ اسلام نے ہم کو سکھایا, اللہ اکبر. اور ایک پتے کی بات بتا دوں آپ کو, جب ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو سلام کرتا ہے السلام علیکم, تو مطلب کیا ہوا اس کا کہ اللہ تعالیٰ تم پر سلامتی عطا فرمائے, تم کو سلامت رکھے. تو تم کو بولنے سے مطلب کیا ہے, صرف اس کی ذاتی مراد نہیں ہے, علیکم میں سب آ گیا, تم سب کو, یعنی تمہارے اہل و عیال کو, تمہارے خاندان کو, تمہارے مال و دولت کو, تمہارے کاروبار کو اللہ سلامت رکھے, تمہاری دنیا اور آخرت کو اللہ سلامت رکھے. یعنی ساری سلامتیوں کا مجموعہ ہے السلام علیکم, اتنا جامع لفظ ہے یہ. اور صرف یہی نہیں بلکہ آؤ, اب ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو سلام کر دیا تو گویا اپنی زبان پہ اس نے یہ اعلان کیا کہ اے میرے بھائی مسلمان, میں تجھ کو سلامتی کی دعا دیا ہوں, اب تیری عزت کی حفاظت کرنا میری ذمہ داری ہے, تیرے جان کی حفاظت کرنا میری ذمہ داری ہے, اور تیرے مال و دولت کی حفاظت کرنا میری ذمہ داری ہے. اے میرے مسلمان بھائی, تجھ کو میں نے سلامتی کی دعا دی ہے, تو صرف ذات کی سلامتی نہیں بلکہ تجھ سے متعلق جو جو چیزیں ہیں ان سب کی حفاظت کرنا میری ذمہ داری ہے. تو ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو سلام کر دے تو اس کو گالی نہ دے, پھر جب گالی دینا تھا تو سلام کیوں کیا, گالی دینا تھا تو سلام کیوں کیا, غیبت کرنا تھا تو سلام کیوں کیا, نقصان پہنچانا تھا تو سلام کیوں کیا, اس کے گھر میں دراز ڈالنا تھا تو سلام کیوں کیا, کسی کی عزت لوٹنا تھا تو سلام کیوں کیا, کیوں کیا سلام, سلام بھی کرتا ہے اور منافقت بھی کرتا ہے, نقصان بھی پہنچاتا ہے. یہ اسلام کا طریقہ نہیں ہے. سچا مسلمان وہی ہے جب کسی مسلمان بھائی کو اپنی زبان سے کہہ دے السلام علیکم, تو اس کی جان مال عزت آبرو کا وہ محافظ ہو جاتا ہے. صرف سلام کرنے والا ہی نہیں بلکہ جواب کیا دیتے ہیں آپ, وعلیکم السلام, اے میرے بھائی مسلمان, تو جو جو چیز کی سلامتی کی دعا میرے لیے تو مانگا ہے, میں بھی تیرے لیے اتنی سب چیزوں کی دعا مانگتا ہوں. میری عزت کا ضامن تو ہو گیا, میرے جان و مال کا ضمانت تو نے لے لی ہے, تو میں بھی تیرے جان و مال کا, عزت کا, آبرو کا میں حفاظت کرنے والا ہوں. یعنی ہر دو طرف سے اسلام پابند کر دیا سلام کرنے والوں کو. خدا کی قسم سلام تو کرتے ہیں لوگ لیکن سلام کا مطلب نہیں سمجھتے. اگر مطلب جان لیتے نا تو سلام کر کے آپس میں جھگڑتے نہیں, سلام کر کے آپس میں لڑائی نہیں کرتے, سلام کر کے آپس میں فتنہ فساد نہ ڈالتے. اگر فتنہ فساد ڈالنا ہے, جھگڑا کرنا ہے تو سلام ہی مت کرو. تو سلام کرنے کا طریقہ یہ ہے اسلام میں کہ سلامتی کی جب دعا تم نے مانگ لی ہے ان کے لیے تو ان کو نقصان مت پہنچاؤ, ان کو نقصان مت پہنچاؤ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو توفیق کے رکھے. بات سمجھ میں آئی کریں آپ کو, اسلام میں سلام کا جو طریقہ بتایا گیا, تو ایک مسلمان بھائی دوسرے مسلمان کو سلام کر کے گویا اس کی جان مال عزت کی آبرو کی اس کے مال و دولت کی حفاظت کا ذمہ اپنے اوپر لے لیا. یہ مطلب ہے سلام کا. اللہ اکبر.
عزیزان محترم، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم سب سلام کرتے ہیں، تو کیا حضور کی عزت کی حفاظت ہم کریں گے؟ حضور کے جان و مال کی حفاظت ہم کریں گے؟ نہیں، بلکہ یہاں مراد یہ ہے، رسول کو ہم نے کہا السلام علیک یا رسول اللہ، السلام علیک یا نبی اللہ، السلام علیک یا حبیب اللہ. جب امت بھی اپنے پیارے نبی کو سلام فرماتا ہے تو میرے آقا فرماتے ہیں اے مجھ کو سلام کرنے والے، اب میرے اوپر تیری شفاعت لازم ہو گئی. تیری شفاعت مجھ پر لازم ہو گئی، تو نے مجھ کو سلام کیا ہے، اب تجھے جہنم کی آگ سے بچانا میرا کام ہے، اللہ کی بارگاہ میں سفارش کرنا میرا کام ہے، تیرے گناہوں کو معاف کروا دینا یہ میرا کام ہے، تو نے مجھ کو سلام کر دیا نا، تو سنو مسلمانوں، آپس میں بھی سلام کیا کرو، اور ہم سب مل کر کے اپنے نبی کو بھی سلام کر لیا کریں، تاکہ نبی کی سلامتی کی برکت سے ہم کو جہنم کی آگ سے آزادی مل جائے، اور اللہ پاک جنت اور جنت کی بہاریں ہم کو عطا فرمائے. اس لیے نبی کو سلام کرنا ہے، بھاگو مت نماز پڑھ کے، جب تک نبی کو سلام نہ کر لو نماز مسجد سے باہر مت جاؤ، نماز ہر نماز کے بعد سلام پیش کرو، نماز میں بھی سلام پیش کرو، نماز کے بعد بھی سلام پیش کرو. ہم نماز میں بھی سلام پیش کرتے ہیں نا، التحیات میں التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. یہ التحیات پڑھتے ہیں، تو التحیات میں نبی پر سلام ہے، نہ صرف نبی پر سلام ہے بلکہ ہم سب پہ سلام ہے، السلام علینا ہم سب پر سلام. لوگ آج اعتراض کرتے ہیں کہ سیدی اعلی حضرت پہ لاکھوں سلام کیوں پڑھتے ہو، جب سلام تو نبی کے لیے ہے، غیر نبی کے لیے سلام کیوں ہے؟ تو میں کہتا ہوں التحیات میں تو اللہ نے نبی کو سلام فرمایا تھا السلام علیک ایو النبی، لیکن آقا نے اللہ کی رحمت سے ہم سب گناہگاروں کو سلام میں شامل فرما کر فرمایا السلام علینا، یا اللہ تیرا سلام مجھ پر ہی نہیں، ہم سب پر تیرا سلام. سب کو سلام کرنا جائز ٹھہرا تو اعلی حضرت کو سلام کرنا ناجائز کیوں ٹھہرا؟ ہے نا، بزرگوں کو سلام کر سکتے ہیں، اللہ والوں کو سلام کر سکتے ہیں، بالکل جائز ہے. ارے عام مسلمانوں کو، ہم قبرستان کے سامنے جاتے ہیں تو کہتے ہیں السلام علیکم یا اہل القبور، اے قبر والوں تم پر سلام ہو، سلام پیش کیا نا آپ نے قبر والوں کو. تو اللہ تعالیٰ کے پیارے بندے جو ہیں، نیک بندے جو ہیں، ان کو تو بدرجہ اولا سلام کرنا ہے. جب عام مسلمانوں کو سلام کرنے کا پرمیشن دے دیا میرے آقا نے، سلام میں شامل فرمایا، تو کسی ایک شخصیت کا نام لے کر سلام پیش کریں تو اس میں ناجائز کیا بات ہو گئی؟ سمجھنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق رفیق عطا فرمائے. عزیزہ نے محترم عرض یہ کر رہا تھا کہ عبداللہ ابن سلام صرف ہفتے کے دن گوشت اور دودھ سے پرہیز کر رہے تھے، تو اللہ نے آیت نازل فرما دیا کہ اے ایمان لانے والو، اے اسلام میں داخل ہونے والو، آدھے مسلمان نہ بنو، پورے کے پورے مسلمان بنو. اب دوسری کتابوں پر عمل کرنا چھوڑ دو، عمل کرنا ہے تو قرآن پر عمل کرو، اللہ کے رسول کے ہدایات پہ عمل کرو. تو عبداللہ ابن سلام جیسی شخصیت کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت عطا فرما دیا کتاب نازل کر کے. تو ہم مسلمانوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ ہم مسلمان ہیں تو نام کے مسلمان نہ رہیں، سچے حقیقت میں مسلمان بن جائیں، بالکل متبع رسول، سرکار کی اتباع کرنے والے، آقا کی اطاعت کرنے والے، حضور کی فرما برداری کرنے والے مسلمان ہم بن جائیں، انشاءاللہ یہ فرما برداری جتنی آپ کریں گے اتنی ہی بڑی کامیابی اللہ تعالیٰ عطا فرمانے کا وعدہ قرآن میں کیا ہے، ارشاد ربانی ہے وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، اور جس نے اللہ کی فرما برداری کی، اللہ کے رسول کی فرما برداری کی، تحقیق وہ کامیاب ہو گیا. اور یہ کامیابی کوئی معمولی کامیابی نہیں، فازا فوزا عظیما، یہ عظیم کامیابی ہے، بہت بڑی کامیابی ہے. ہم دنیا جس کو کہتے ہیں، دنیا بہت بڑی ہے، کیا کہتے ہیں ہم لوگ، دنیا بہت بہت بڑی دنیا،
پہاڑ ہیں، دریا ہیں، سمندر ہے، سورج ہے، چاند ہے، سب دنیا ہی میں ہے. یہ دنیا بہت بڑی کہتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ سے پوچھو، اے اللہ یہ دنیا کے تعلق سے تیرا کیا فرمان ہے؟ جس دنیا کو ہم بڑی کہہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے قرآن میں سنو، قل متاع الدنیا قلیل. میرے محبوب تم فرماؤ، دنیا اور دنیا کا ساز و سامان جو بھی ہے وہ قلیل ہے، تھوڑا ہے. اتنی بڑی دنیا اللہ تعالیٰ کے علم میں تھوڑی ہے، مختصر ہے. جب اتنی بڑی دنیا کو اللہ نے مختصر کہا ہے، تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو یہ حکم سنایا کہ جو میری اور میرے محبوب کی اطاعت کرے گا اس کو مختصر کامیابی نہیں، عظیم کامیابی دی جائے. جب مختصر کا اتنا یہ حال ہے تو عظیم کا عالم کیا ہوگا؟ اس لیے مسلمانوں، اطاعت خدا، اطاعت رسولی میں ہماری کامیابی چھپی ہے. اللہ پاک ہر مسلمان کو اطاعت خدا، اطاعت رسول کی توفیق رفیق عطا فرمائے کہ ہمارا ہر مسئلہ، ہمارے ہر مسئلہ، چاہے وہ چھوٹا مسئلہ ہو یا بڑا مسئلہ ہو، اسلام کی تعلیمات میں ہونا چاہیے، اپنی مرضی سے نہیں. جیسے کہ ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں تو کوئی ننگے سر نماز پڑھ رہا ہے، کوئی پیروں کو چھیر کے کھڑا ہو رہا ہے. شافعی حضرات کے لیے بھی قانون کی پابندی ہے، حنفی تو ہاتھ ناف کے نیچے باندھیں گے، اور امام شافعی کے جو مقلد ہیں وہ ہاتھ ناف کے اوپر دل کے نیچے باندھیں گے، سینے پر نہیں اس طریقے سے، بلکہ ناف کے تھوڑا اوپر دل کے نیچے ہاتھ باندھیں گے. یہ امام شافعی نے طریقہ سکھایا. اور پیروں کو کتنا کھولنا ہے؟ امام شافعی نے فرمایا ایک بالش بس. ہمارے پاس احناف کے پاس چار انگل، شافعی حضرات کے پاس ایک بالش پیر کھولنے کا حکم ہے، دو دو فٹ تک پیر پھیلانے کا حکم نہیں ہے شافعیوں کے پاس. سمجھ گئے آپ؟ تو اسلام کا چاہے چھوٹا مسئلہ ہو چاہے بڑا مسئلہ ہو، ہم کو پیروی کرنی ہے اسلام کی تعلیمات کی. بولیے کریں گے انشاءاللہ. اپنی طبیعت پہ عمل مت کرو، شریعت پہ عمل کرو، کامیاب ہو جاؤ گے دنیا دونوں جہاں میں انشاءاللہ. اللہ پاک مجھ بولنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور ننگے سر نماز پڑھنے سے پرہیز کرو. جب اللہ تعالیٰ تم کو سہولت دیا ہے اور ماشاءاللہ مسجدوں کے اندر بھی ٹوپیاں رکھی جاتی ہیں، تو مسئلہ یہ ہے کہ جب ٹوپی موجود ہے، رکھی ہے، سہولت ہے، تو ٹوپی پہن کے نماز پڑھو، ننگے سر نماز نہ پڑھو. حالت احرام میں اجازت ہے صرف جب مسلمان کوئی حج کی نیت سے احرام باندھا ہے یا عمرہ کے لیے احرام باندھا ہے، تو اس وقت سر پہ کپڑا لگانے کا حکم نہیں ہے احرام کی حالت میں، تو احرام کے لیے مسئلہ الگ ہے. لیکن جب احرام کھل جائے، جب حج کے مناسک یا عمرہ ادا ہو جائے، تب ٹوپی پہننا اس کو ضروری ہے، سرکار کی سنت یہی ہے. ننگے سر نماز پڑھنے کا فیشن بنا لیا، پیچے چھڑے ہوئے ہیں، آستین مڑے ہوئے ہیں، گریبان کے بٹن کھلے ہوئے ہیں، یہ سب طریقے اسلام کے نہیں ہیں، یہ ہماری طبیعت کے طریقے ہیں. سمجھ گئے آپ لوگ؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق ہم کو نماز کو اسی ڈھنگ سے ادا کرنا ہے جسے اللہ کے رسول نے ادا کر کے دکھایا تھا. آستین چڑھا کے نماز نہیں پڑھی آقا نے، ہاتھ شرٹ پہ نماز نہیں پڑھی سرکار نے. آج کتنے مسلمان ہاتھ شرٹ پہنتے ہیں، کتنے مسلمان ہیں جو نماز میں پینچوں کو موڑ لیتے ہیں یا آستین کو موڑ لیتے ہیں، گریبان کے بٹن کھلے رکھتے ہیں. یہ سب طریقے جائز نہیں ہیں، اس سے نماز مکروہ ہو جاتی ہے. کیا ہوتی ہے نماز؟ مکروہ. اس لیے گریبان کا آخری بٹن جو ہے اوپر کا، یہاں تک بند رکھو پورا حصہ یہ، اور چھپا لو سینے کی ہڈی کو اپنی. یہ سینے کی ہڈی اگر نماز کی حالت میں نظر آ جائے گی تو نماز مکروہ تحریمی ہو جائے گی. نماز تو ہم پڑھ لیں لیکن غافل ہیں، مسائل سے واقفیت نہیں ہے. بتاتے ہیں علماء لیکن عوام پھر بھول جاتی ہے. لیکن اب یاد رکھیے، زندگی بھر عمل کرتے رہیے، روز عمل کرتے رہیے انشاءاللہ. یہ چیز کی پابندی آپ کریے، دوسروں کو بھی ہدایت دیجیے انشاءاللہ پاک. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق رفیق عطا فرمائے. مہر النساء بیگم جن کی آنکھوں کا آپریشن ہے، پروردگار عالم ان کو مکمل صحت عطا فرما دے. جناب محمد احمد صاحب کا انتقال ہو گیا ہے، اللہ تعالیٰ محمد احمد صاحب کی مغفرت فرما دے، اور جتنے بھی مسلمان انتقال کیے ان سب کی مغفرت فرما دے.
محبوب بی صاحبہ کی طبیعت بھی علیل ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی محبوب بی کو بھی اللہ تعالیٰ صحت کاملہ عطا فرما دے. اور یہ ذہینہ جبین، اور ان کی والدہ کا نام ہے ترنیم فاطمہ. جو بھی بہرحال یہ چٹھی لکھیں انگلش میں لکھیں، کوئی اردو سے واقف نہیں ہے، بہرحال جو بھی لکھیں اللہ تعالیٰ ان کی جو نیت ہے اللہ اس کو پوری فرما دے، بیمار ہے تو شفا عطا فرما دے، پریشان ہے تو اللہ پاک پریشانی کو دفع فرما دے، اور سارے عالم کے مسلمانوں کو اللہ عروج و ترقی عطا فرمائے، اور سارے عالم کے مسلمانوں کو اسلام کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق رفیق عطا فرما. مولا تعالیٰ اس مسجد کی تعمیر کے لیے اب تک جن جن میرے بھائیوں نے، جن جن مسلمانوں نے جس طریقے سے بھی حصہ لیا اس کی تعمیر و اس کی خدمت میں، مولا تعالیٰ ان سب خدمت کرنے والوں کو دونوں جہاں کی دولتوں سے مالا مال فرما. اور ابھی آج ہی مجھے جمعہ کی نماز سے پہلے ایک بڑی اچھی اطلاع ملی، ہمارے سید ضیاء احمد صاحب تو بڑے ہمارے مخلص کرم فرما، ان کی شادی ہو کر کئی زمانہ ہو گیا تھا، یہ فقیر جب بھی ان کے پاس جاتا تھا گھر پہ ان کے مہمان بن کر، تو ان کی اولاد کے لیے خصوصی دعا کرتا تھا. الحمدللہ اللہ رسول کا کرم ہے کہ تقریباً 4 سال کی دعاؤں کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو چند دن پہلے بیٹا عطا فرمایا، بیٹا عطا فرمایا، بہت خوش ہیں. اسی خوشی میں انہوں نے، دیکھو خوشی ہونے پر کیا کام کرنا چاہیے، آدمی کو ڈھول تاشے نہیں بجانا ہے، آرکسٹرا کو نہیں بلانا ہے، ڈھبوں کو بلا کے ناچ گانے کا اہتمام نہیں کرنا ہے، کس کو بلانا ہے، کیا کرنا ہے، تو سنو، سید ضیاء احمد صاحب نے 1,00,000 روپے رضا جامع مسجد کی تعمیر کے لیے عطا کر، اللہ تعالیٰ سید ضیاء احمد صاحب کو، ان کی اہلیہ کو، ان کے ہونے والے فرزند کو، سب کو اللہ پاک صحت و عافیت تندرستی عطا فرمائے اور اجر عظیم سے مالا مال فرمائے، اور ان کے بیٹے کو اللہ تعالیٰ سچا عاشق رسول، سچا عاشق غوث و خواجہ رضا بنائے. اور انشاءاللہ کچھ میرے بھائیوں نے دروازوں کے لیے رقم پہنچائی تھی، آپ کا آپ پہنچا دیے، کیا نام؟ محمد شفیق، محمد شبیر میاں، ماشاءاللہ یہ نوجوان بچے نے وعدہ کیا تھا 21,000 روپے دینے کا، یہ الحمدللہ رقم ہمارے مقبول میاں کے پاس پہنچا دی ہے، اللہ پاک جزائے خیر دے آپ کو، آرڈر دے دیا گیا ہے اس کا، چل رہا ہے کام، انشاءاللہ ہو سکتا ہے چند دن کے اندر اندر دروازہ یہاں پر لگ جائے گا لوہے کا، اور یہ اطراف میں جالیاں بھی انشاءاللہ فٹ ہو جائیں گی تاکہ اور ہوا روشنی کا انتظام ہو جائے مسجد کے اندر انشاءاللہ، اور جو بھی کام رہ گئے انشاءاللہ ہم سب کو مل کے کرنا ہے اللہ واسطے، بولیے انشاءاللہ، اللہ واسطے کرنا ہے، اپنی آخرت کو کامیاب بنانے کے لیے کرنا ہے نا، دنیا تو بہرحال ہم کو ملے گی اتنا جتنا اللہ نے ہماری قسمت میں رکھا ہے، لیکن جو دنیا اللہ ہم کو عطا فرما رہا ہے، دولت عطا فرما رہا ہے، اس میں ہمارا ہی حق نہیں ہے، ہمارے بال بچوں کا ہی حق نہیں ہے، اس کے اندر غریبوں کا بھی حق ہے، یتیموں کا بھی حق ہے، محلے کی مسجد کا حق ہے، عالم دین کا حق ہے، اپنے پیر و مرشد کا حق ہے، اپنے استاد کا حق ہے، اپنے ماں باپ کا حق ہے، اپنے اہل و عیال کا حق ہے، یہ سارے حقوق ادا کر کے جانا ہے ہم کو. جیسے پوسٹ مین جب پوسٹ آفس سے نکلتا ہے تو اس کے تھیلے میں صرف لیٹرز نہیں ہوتے ہیں، لیٹرز کے علاوہ کسی کی رجسٹری ہوتی ہے، کسی کا منی آرڈر ہوتا ہے، کسی کا پارسل ہوتا ہے، بہرحال جو جو ذمہ داریاں محکمے نے اس کو دی تھیں وہ ساری ذمہ داریوں کی گٹریا اپنے کھانے پہ لے کے نکلتا ہے، سب کے گھروں پہ جاتا ہے، کھٹکے مارتا ہے، لو بھائی آپ کا، یہ آپ کا لیٹر ہے یہ آپ لے لو، یہ آپ کا پارسل ہے آپ لے لو، یہ آپ کا منی آرڈر ہے آپ لے لو. تو جس کا جو جو حق ہے وہ پوسٹ مین سب کو ادا کر کے جاتا ہے، اور جب شام کو وہ سب کا حق ادا کر کے جاتا ہے تو بڑے اطمینان کی سانس لے کر جاتا ہے کہ گورنمنٹ نے جو ذمہ داری مجھ کو دی تھی وہ الحمدللہ میں نے پوری کر دی ہے، اب مجھے کسی بات کا کوئی کھٹکا نہیں ہے، آرام سے سو جاؤں گا، یہی تو ہوتا نا، آرام سے سو جاؤں گا. تو بلا کسی بلا تمثیل ہم جب دنیا میں بھیجے گئے تو اللہ کا حق ہم پر، رسول کا حق ہم پر، ماں باپ کا حق ہم پر، استاد کا حق ہم پر، مسجد کا حق ہم پر، پیر و مرشد کا حق ہم پر، غریبوں کا حق ہم پر، یتیموں کا حق ہم پر. تو سچا مسلمان وہی ہے جو دنیا میں ایسی زندگی گزارے کہ ماں باپ کا حق ماں باپ کو دے، بیوی بچوں کا حق بیوی بچوں کو دے، مسجد کا حق مسجد کو دے، عالم کا حق عالم کو دے، استاد کا حق استاد کو دے، پیر کا حق پیر کو دے. تو جس جس کے حقوق ہم پر ہیں وہ سارے حقوق ادا کریں، جب موت کا وقت آئے گا تو آدمی بے چین نہیں رہے گا، مسکراتا ہوا جائے گا، ہے نا، مسکراتا ہوا جائے گا. اسی لیے میرے پیر و مرشد سرکار مفتی اعظم شاہ مصطفیٰ رضا خان علیہ رحمت و رضوان نے اپنے مریدوں کو، ساری دنیا کے مسلمانوں کو تعلیم دی ہے کہ انسان یاد کر، جو جب تو پیدا ہوا تھا تو روتا ہوا پیدا ہوا تھا، دنیا خوشیاں منا رہی تھی،
لڈو کھا رہے تھے لوگ پیڑے کھا رہے تھے مبارک ہو بیٹا مبارک ہو گلے مل کے مبارک دے رہے ہیں لیکن آپ ہم سب رو رہے تھے اس وقت صحیح ہے غلط ہے ہم جب پیدا ہوئے ہم سب خاموش نہیں پیدا ہوئے روتے ہوئے پیدا ہوئے اور رونے کی وجہ کیا تھی وہ شیطان چبایا تھا ناخن اپنا اس لیے روئے اب سرکار فرما رہے ہیں ناخن چبوتا ہے شیطان پیٹھ میں تو بچہ تل تلا کے روتا ہے اس لیے اذان کہنے کا حکم ہے کان میں اذان پیدا ہوتی ہے اذان کہہ دو تاکہ شیطان کے شر سے بچہ محفوظ ہو جائے تو شیطان جو ہے اذان کی آواز سے بھاگتا ہے اس لیے قبر کے پاس اذان دینے کا حکم ہے کئی مسئلے ہیں بہرحال انشاءاللہ وقتاً فوقتاً آپ کے سامنے بیان کیے جاتے رہیں گے تو اب اتنا سمجھ لو کہ اے انسان جب تو پیدا ہوا تھا تو تو رو رہا تھا دنیا خوش ہو رہی تھی لڈو کھا رہی تھی پیڑے کھا رہی تھی مٹھائیاں بٹ رہی تھیں مبارکبادیاں دی جا رہی تھیں اب تو دنیا میں ایسا جینا جی ایسی زندگی گزار کہ جب تو مر جائے دنیا میں تو ہنستا ہوا جائے اور تیری محبت سے دنیا روتی رہے دنیا روتی رہے کہ کتنا اچھا آدمی تھا چلا گیا کتنا نیک آدمی تھا چلا گیا کتنا متقی آدمی تھا چلا گیا کتنا پرہیزگار آدمی تھا چلا گیا کتنا ہمدرد آدمی تھا چلا گیا دنیا تیری محبت میں روتی رہے ایسی زندگی گزارو دنیا میں اللہ پاک ہم سب کو توفیق دے رکھے عطا فرمائے واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین جو میرے بھائی سنت نہیں ادا کی ان سے گزارش ہے سنت ادا فرمانے صفوں کو درست کر لیں